سالے ثواب کیا جا رہا ہے اس میں. غیر ملکی پروڈکٹ کا بائیکاٹ. ٹیپو سلطان بہار انڈیا سے پوچھتے ہیں, کوکا کولا اورنج جیسی بہت سی اسرائیلی کمپنیاں ہیں جو مسلمان اور اسلام کے خلاف کام کرتی ہیں, تو کیا ان کی پروڈکٹ کو استعمال کرنا چاہیے یا نہیں؟ کیا ہمیں اس سے گناہ ملے گا؟ کاروبار دیکھیں ہر ایک کے ساتھ حلال ہے, اسلام دشمنوں کے ساتھ بھی بزنس جائز ہے جب تک کہ گورنمنٹ لیول پر کوئی حکومت کی طرف سے پابندی نہیں لگتی, تو ہر ایک کے ساتھ بزنس کرنا جائز ہے. نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے یہودیوں سے کاروبار کیے حالانکہ وہ بھی اسلام دشمن تھے, تو اس لیے پیپسی ہو یا کوئی بھی چیز ہو خرید و فروخت جائز ہے. اور دوسری بات یہ کہ ہم جب غیر مسلم سے بزنس کرتے ہیں تو اس میں ہمارا اپنا فائدہ بھی تو ہوتا ہے نا, خالی ان کا تھوڑی ہوتا ہے. وہ الگ بات ہے کہ پیپسی پینے میں تو آپ کا کوئی فائدہ نہیں ہے, تو وہ تو مسلمان سے بھی پیپسی خرید کے پئیں گے یا مسلمان کمپنی کی کولڈ ڈرنک پئیں گے تو وہ ویسے ہی فائدہ نہیں ہے. تو پیپسی کا بائیکاٹ کرنا ہے تو اس بیس پہ کریں کہ وہ ایسیڈیٹی معدے میں بڑھا دیتی ہے, بلکہ ہر کولڈ ڈرنک ہی بڑھاتی ہے, اس میں شوگر لیول بہت زیادہ ہوتا ہے. تو چاہے وہ پیپسی کولا ہو یا زمزم کولا ہو یا مکہ کولا ہو, وہ سب کا پھر ایک ہی حکم ہے. اس بیس پہ کوئی بائیکاٹ کرے تو سمجھ میں آتا ہے, لیکن اس بیس پہ بائیکاٹ کرنا کہ غیر مسلم کی ہے اسرائیل کی ہے, تو کس کس چیز کا آپ بائیکاٹ کرو گے؟ اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے تو یہودیوں سے کاروبار کیا ہے, تو مفید چیز اگر ہے آپ کی صحت کے لیے تو آپ جب غیر مسلم یا اسلام دشمن سے بزنس کرتے ہیں تو آپ کا بھی تو فائدہ ہوتا ہے نا, اس میں صرف ان کا تھوڑی ہوتا ہے. اگر مسلمان اس طرح سے تجارتیں چھوڑ دیں گے تو اپنی تو پروڈکٹ ہے نہیں مسلمانوں کے پاس, ان سے جو لے رہے تھے وہ بھی چھوڑ دیں گے تو آپ کا بزنس بند ہو جائے گا, آپ کا بزنس بھی تو ٹھپ ہو جائے گا نا, آپ کی دکانیں بند ہو جائیں گی. یہ جو اتنی فرنچائز لوگوں نے کھولی ہوئی ہیں یہاں پر, وہ تو سارے مسلمان ہیں, ان کا بزنس ٹھپ ہو جائے گا. تو اس لیے پیپسی ہو یا کوکا کولا ہو یا کوئی بھی ہو, زمزم کولا یا مکہ کولا, پہلے آیا کرتی تھی زمزم مکہ کولا, اب نہیں آ رہی, تو کوئی بھی اس ٹائپ کا کولا ہو تو وہ کولڈ ڈرنک ہونے کی بیس پہ آپ اس کو چھوڑیں, شوگر لیول اس میں بہت زیادہ ہے, اس بیس پہ کہ صحت کے لیے نقصان دہ ہے, چاہے مسلمان بنا رہا ہے یا غیر مسلم. لیکن اس بیس پہ کہ غیر مسلم کا بزنس ہے تو وہ اس میں حلال ہے اس کے ساتھ بزنس. ہاں وہ ایک الگ بات ہے کہ آپ کے اپنے ملک کی بھی ایک پروڈکٹ ہے اور ایک دوسرے ملک کی بھی ہے, تو اپنے ملک کو ترقی دینے کی زیادہ فکر کرنی چاہیے. تو دونوں پروڈکٹ کی اگر کوالٹی سیم ہے تو پھر بہتر یہی ہے کہ آپ اپنی پروڈکٹ کو پروموٹ کریں. جیسے چائنا کو آپ دیکھیں نا, پوری دنیا میں اپنی چیزیں پھیلا رہا ہے, دوسروں کی نہیں لیتا وہ پروڈکٹ. وہ کہتا ہے بھائی میں اپنے ملک کو ترقی دوں گا, ہم کیا کر رہے ہیں, ہماری کوئی پروڈکٹ ہی نہیں ہے, اور ہے تو وہ اتنی لو کوالٹی ہوتی ہے. لیکن اگر وہ بھی اسی لیول کی کوالٹی ہے تو پھر اپنے ملک کی معیشت کو ترقی دینے کی کوشش کرنی چاہیے. ساجد میں مجالس میں تو ہی میرے دل میں, میرا رونا میرا ہنسنا الہی تیرا.